मुफ्ती मुर्तजा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तजा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और सूरह सबा का ये 5वां या 6ठा दर्स है। आज की जो आयत है आयत नंबर 15 और 16, 2 आयतें 16 और 17, 3 आयतें आप हजरात के सामने तिलावत की गई है। इन आयतों में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भिजवा दे पिछले सबक में और दर्स में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हुकूमत और सल्तनत के बारे में कुरान करीम ने उनके दिए हुए मौजिज़ों का जिक्र फरमाया था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको जिन्नातों पर हुकूमत दी थी, जो जिन्नातों से वो बड़े बड़े किले बनवाते थे और तस्वीरें बनवाया करते थे, बड़े बड़े लगन और डेगे उनसे बनवाया करते थे। और फिर ये कि बैतुल मक़दिस हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नातों से ही बनवाई थी। इसका पूरा वाक़या आप हज़रात के सामने पिछली तफसीर में आया था। ये भी लिखा है, रिवायतों में ये बात आई है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब बैतुल मक़दिस की तामीर मुकम्मल करा दी, मुकम्मल कराने में कुछ दुआएं मांगी थी अल्लाह ताला से। ऐ अल्लाह, एक तो जो भी कोई बैतुल मक़दिस में आकर नमाज पढ़े अल्लाह उसको माफ फरमा दे। एक तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये दुआ मांगी। एक ये दुआ मांगी, अल्लाह जो कोई बेचैन परेशान बैतुल मक़दिस में आएगा अल्लाह उसको अमन अता फरमाइए। ऐसे ही एक दुआ ये मांगी थी, ऐ अल्लाह जो कोई फकीर आएगा बैतुल मक़दिस में ऐ अल्लाह उसे मालदार बना दिए। और बहुत सारी दुआएं मांगी थी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, अल्लाह ने वो दुआएं कबूल भी फरमाई है। तो ये बात आई थी। आज के सबक में सबा का जिक्र है। सबा ये यमन का एक सूबा है और सबा के जो लोग हैं ये एक बादशाह का नाम है सबा। फिर वहां के सब लोगों को सबाई कहा जाने लगा। इनका जो शहर था, इनका जो वतन था, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस वतन और शहर में हर तरह की सरसब्ज शादाबी अता फरमाई थी, हर तरह की नेमत अता फरमाई थी। साफ सुथरा देश, चारों तरफ हरियाली हरियाली, रोड के इधर भी और इधर भी खजूरों के बागात हरे हरे, और तरह तरह के मेवे, तरह तरह के फल उनमें मौजूद थे। आराम से जिंदगी बसर कर रहे थे। उसको कुरान करीम ने बयान किया है और यूं बयान किया है, इब्न कसीर ने बयान किया कि सबा यमन के बादशाहों और उसके मुल्क बाशिंदों का लक़ब है। तबाबिया जो उस मुल्क के मुक्तदा और पेशवा थे वो भी इसी कौम के सबा में से थे। और मलिकाए बिल्कीस जिसका सूरह नम्ल में जिक्र आया है वो भी मुल्क सबा की रहने वाली थी। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन पर अपने रिज्क के दरवाजे खोल दिए थे और उनके शहर में आराम ऐश के तमाम असबाब मौजूद थे। अपने अंबिया के जरिए उनको अल्लाह ताला की तौहीद और उसके अहकाम की इताअत के जरिए नेमतों के शुक्र का हुक्म दिया गया था। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबियों को भेजकर अल्लाह की इताअत की तरफ उनको बुलाया
اور یوں کہا کہ تم اللہ کے ان نعمتوں کا شکر ادا کرو۔ ایک مدت تک یہ لوگ اسی حال پر قائم اور ہر طرح عیش و آرام میں مالا مال رہے، پھر ان میں عیش و عشرت میں انہماک سے خدا تعالیٰ سے غفلت انہوں نے برتنی شروع کر دی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو تنبیہ کے لیے اپنے 13 نبی 13 انبیاء کرام علیہ السلام ان کو سمجھانے کے لیے بھیجے۔ جب وہ اپنی نعمتوں میں ایسے منہمک ہو گئے کہ اللہ کو بھولنا شروع کر دیا اور اللہ کے حکموں کو توڑنا شروع کر دیا، تو ایسی صورت میں اللہ رب العزت نے 13 نبیوں کو ان کے پاس بھیجا کہ جاؤ سبا کے لوگوں کو سمجھاؤ۔ یہ کون پڑھے؟ کیا ہے؟ ادھر آ، ادھر بیٹھ تو آگے۔ تو 13 نبی اللہ رب العزت نے ان کے پاس بھیجے جنہوں نے ان کی فہمائش اور راہ راست پر لانے کی کوشش کی، مگر یہ لوگ اپنی غفلت اور اپنی بے ہوشی میں باز نہ آئے اور ان پر ایک سیلاب کا بند اللہ رب العزت نے بھیج دیا۔ امام احمد رحمت اللہ علیہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے نقل کرتے ہیں کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ سبا جس کا قرآن میں ذکر ہے یہ کس مرد یا کسی عورت کا نام ہے یا زمین کے کسی حصے کا نام ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ایک مرد کا نام ہے جن کی اولاد میں 10 لڑکے پیدا ہوئے۔ سبا یہ ایک مرد کا نام ہے جن کی اولاد میں 10 لڑکے پیدا ہوئے ہیں، جن میں سے 6 یمن میں آباد ہیں اور 4 لڑکے شام میں چلے گئے۔ یمن میں رہنے والوں کے نام بھی یہاں حضرات مفسرین نے لکھوائے ہیں کہ ایک کا نام مدجج تھا، ایک کا نام کندہ، تیسرے کا نام ازد اور چوتھے کا نام اشعری اور 5ویں کا نام انمار اور 6ٹھے کا نام خمیر۔ اور اس کے علاوہ شام میں رہنے والوں کے نام تھے لہم، جزام، عاملہ، غسان۔ ان کی نسل قبائل انہی ناموں سے مشہور ہے۔ یہ روایت حافظ ابن عبد البر بھی نقل کی ہے۔ ابن کثیر نے یہ نقل کیا ہے کہ یہ 10 لڑکے سبا کے صلبی اور بلا واسطہ بیٹے نہیں تھے، بلکہ سبا کی دوسری، تیسری یا چوتھی نسل میں یہ لوگ پیدا ہوئے ہیں۔ پھر ان کے قبیلے شام، ملک شام جہاں آج پر لڑائی ہو رہی ہے، یمن، یہ سب سبا کے لڑکے تھے۔ ان کی جو اولاد آج نسل وہاں لڑ رہی ہے۔ اور سبا کا اصل نام کیا تھا؟ عبد شمس۔ عبد شمس بن یشحب بن یارب بن قحطان سے ان کا نام نسب نامہ واضح ہو جاتا ہے۔ اہل تاریخ نے لکھا ہے کہ سبا عبد شمس نے اپنے زمانے میں نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت سنائی تھی۔ ممکن ہے کہ ان کو اس کا علم کتب قدیمہ تورات انجیل سے ہوا ہو، یا نجومیوں کاہنوں کے ذریعے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اس نے چند اشعار بھی کہے ہیں جن میں آپ وسلم کی بعثت کا ذکر ہے۔ یہ تمنا کی ہے کاش میں ان کے زمانے میں ہوتا تو میں ان کی مدد کرتا۔ سبا جو تھا، اس بادشاہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی بشارت بھی دی ہے، اور یوں کہہ رہے ہیں کاش کہ میں ان کا زمانہ پاتا، میں ان کی مدد کرتا۔ اور پھر سبا بادشاہ نے اپنے ملک کے رہنے والے اس وقت کے لوگوں کو یہ نصیحت کی تھی کہ نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب آئیں گے مدینے کے اندر تو تم لوگ سب ان کی مدد کے لیے جانا ہے۔ حدیث مذکور میں جو مذکور ہے، سبا کے 10 لڑکے میں سے 6 یمن میں آباد ہوئے، 4 شام کی طرف چلے گئے۔ یہ واقعہ ان پر سیلاب کے بعد آیا، کیونکہ جب سیلاب آیا تھا تو سارے تتر بتر ہو گئے تھے۔ 10 کے 10 لڑکے، کچھ ادھر بھاگ گئے، کچھ ادھر بھاگ گئے۔
اور سیلاب کیسے آیا تھا کہ جب سبا کے لوگوں نے اللہ کی نافرمانیاں کھلے طور پر شروع کر دی، اللہ رب العزت سے غفلت برتنی شروع کر دی، اپنی نعمتوں میں خوب اترانے لگے کہ ہمارے پاس تو باغات ہیں، ہمارے پاس سواریاں ہیں، ہمارے پاس، اللہ رب العزت نے، کیونکہ سبا جو ملک تھا ایسا ملک تھا، وہ ایسا ملک تھا صاف اور شفاف، اور وہاں کسی طرح کی کوئی مکھی، مچھر، پسو، کوئی کسی طرح کی کوئی بیماری نہیں تھی، بالکل صاف ستھرا ملک۔ اگر کوئی کسی کے کپڑوں میں جوں لگ کر آ جایا کرتی تھی یا سر میں، تو وہاں کی ہوا ایسی تھی کہ وہ جوں بھی مر جایا کرتی تھی، کوئی مچھر آ جایا کرتا تھا وہ بالکل صاف ستھرا کلیئر ملک تھا۔ اللہ رب العزت نے یہ ملک دیا تھا۔ اس ملک میں وہاں کے لوگوں کو نے، یہ دو پہاڑوں کے بیچ میں ملک تھا۔ علماء تفسیر نے ہر معنی کے اعتبار سے اس آیت میں یہ بھی لیا ہے کہ یعنی ان دو پہاڑوں کے بیچ میں ایک ڈیم بنایا گیا تھا، ڈیم، ایک بند پانی کا۔ اس پانی کے بند میں جتنا بارش ہوا کرتی تھی یا جو سمندر سے پانی آیا کرتا تھا، وہ سب کا سب اس ڈیم کے اندر جمع کر لیا کرتے تھے وہ لوگ۔ ایک دیوار بنائی تھی بہت اونچی، اس دیوار کے پیچھے پانی کو روکا گیا تھا، اور پانی کو اس لیے روکا گیا تھا تاکہ ہم پورے سال اس پانی کو برس سکے۔ اور اس دیوار میں انہوں نے 3 سوراخ کیے تھے، ایک سب سے اوپر، پھر ایک بیچ میں، پھر ایک نیچے۔ جب اوپر سے پانی ختم، پہلے سب سے پہلے اوپر کا کھولا کرتے تھے، جب اوپر کا پانی ختم ہو جایا کرتا تھا اس سوراخ کا، تو پھر بیچ والا کھولا کرتے تھے، جب بیچ والا ختم ہو جایا کر تیسرے والا کھولا کرتے تھے، یہاں تک کہ پورے سال وہ اس پانی سے اپنی کھیتیاں، اپنے باغات، اپنے پینے کا سب کچھ اسی سے کرتے تھے۔ جب انہوں نے اللہ کی نافرمانی شروع کی اور اللہ کے پیغمبر 13 پیغمبروں نے آ کر ان کو سمجھایا، اللہ کی طرف بلایا، وہ لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوئے، تو اللہ رب العزت نے پھر اس ڈیم کو توڑ دیا، اس کا جو بند لگا ہوا تھا پانی کے ریلے سے توڑ دیا، اور وہ پورا پانی اور پورا جو سبا ملک تھا وہ ایسی صورت میں سیلاب کی زد میں آ گیا، سارے مکانات ٹوٹ گئے، جتنے وہ باغات روڈ کے پاس کھڑے ہوئے تھے سب بہا کر لے گیا پانی۔ اور یہ ہوا کب؟ جب انہوں نے اللہ کی نافرمانی کی۔ پھر اللہ رب العزت نے ان کو، تو یہ 10 لڑکے جو ہیں یہ وہاں سے چلے گئے تھے، بھاگ گئے تھے، تتر بتر ہو گئے تھے، کچھ یمن میں چلے گئے، کچھ ملک شام میں چلے گئے، کچھ وہیں رہ گئے، اس طریقے سے چلے گئے تھے۔ بہرحال قرآن کریم نے اس کا ذکر فرمایا ہے۔ پھر اللہ رب العزت نے ان کو 2 باغ اور دیے تھے۔ وہ 2 باغ کیسے دیے تھے کہ ان میں پھل جو تھے وہ بالکل کسیلے، میٹھے پھل نہیں تھے، کھجور کے جو پھل تھے وہ بالکل نہ پھکے ہی اور نہ میٹھے ہی۔ اسی طریقے سے کچھ کھاردار جھاڑیاں بھی دی تھی، کیکر کے درخت، ببول کے درخت، پیلو کے درخت، جن میں نہ پھل آتے تھے، نہ کوئی چھاؤں تھی، نہ کوئی مزہ تھا، ایسے۔ اور یہ ہوا تھا کب؟ ان کی نافرمانی کی وجہ سے۔ جب اللہ کی نعمتوں کی نہ کوئی ناشکری کرتا ہے، اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، تو اللہ پھر اس کو ختم کر کے پھر ان کو مصیبت میں ڈال دیتا ہے۔ تو اسی کو قرآن کریم نے آج ذکر فرمایا، لَقَدْ كَانَ لِسَبَإٍ، تحقیق کے سبا کے لوگوں کے واسطے ان کے وطن میں، ان کے وطن کی مجموعی حالت میں آیت، نشانیاں موجود تھی۔ اللہ کہہ رہے ہیں سبا کے لوگوں کے واسطے ان کے وطن میں جہاں وہ رہا کرتے تھے نشانیاں موجود تھی، اور وہ کو تھی 2 نشانیاں۔ ایک تو نشانی یہ تھی جنتانی عن یمین و شمال، کہ جو راستے تھے ان راستوں کے دائیں اور بائیں جانب 2 باغات تھے، بہت لمبے باغات، لمبے چوڑے باغات،
खजूर के और तरह तरह के फल उनमें मौजूद थे और बहुत अच्छे फल। कुलू मिर रिज़्क़ि रब्बिकुम, अल्लाह रब्बुल इज्जत कहने लगे खाओ तुम अपने रब के रिज्क में से, जो फल दिया है, जो जो तुम्हें जो कुछ मिली है नेमतें, ये सब अल्लाह का रिज्क है, इसमें से खाओ। वशकुरूला, लेकिन खाकर ये नहीं कि सो जाना, खा करके सो जाना या घूम लेना या अपनी मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारना, अल्लाह की नियमतों को खाना, अल्लाह की हवा को बरतना, अल्लाह की जमीन पर रहना, अल्लाह के आसमान के नीचे रहना, अल्लाह का दिया हुआ रिज्क खाना और फिर उसी की नाफरमानी करना, ये नहीं। वशकुरूला, उसका शुक्र अदा करो, उसका खा करके उसका शुक्र अदा करो। किसके जरिए? नेक आमाल के जरिए, नमाज पढ़ना, जो भी अल्लाह का हुक्म हमारे सामने आता है उसे पूरा करना। गुनाह हो जाए, गुनाह के ऊपर तौबा इस्तिग़फ़ार, यह है अल्लाह की नेमतों की कदरदानी। बलदतुन तय्यिबतुन, कि वो शहर पाकीज़ा, बल्दा कहते हैं शहर को, और तय्यिबतुन पाकीज़ा, साफ सुथरा शहर। कैसा शहर? न मक्खी है, न मच्छर है, न पिस्सू है, न जू है, किसी तरह की कोई जानवर नहीं। जब इस तरह के जानवर नहीं थे तो बीमारियां भी नहीं थी, बिल्कुल साफ सुथरा शहर। और खाने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बेहतरीन तरह तरह के फल और पानी, बिल्कुल पूरा पानी दिया था, जितना चाहे बरत लो, जितना चाहे पी लो। और यूं भी लिखा है वरब्बुल गफूर, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रब बख्शने वाला, यानी जो गुनाह हो जाए अल्लाह का खाकर, अल्लाह की फर्माबरदारी करते करते अगर कोई छोटा मोटा गुनाह हो जाए तो अल्लाह उसे क्या है? बख्शने वाले, रब बख्शने वाला, गफूर। तो एक तो नेमत क्या थी? पूरा शहर सरसब्ज शादाब, हरा भरा, बागात, तरह तरह के फल वहां मौजूद थे। और दूसरी क्या थी? दूसरी नेमत अल्लाह ताला ने यह दी थी कि उनके यहां पानी का बंद उनको दिया था, कि पानी वो रोक कर रखते थे, जितना मर्जी लेना होता इतना पानी ले लिया करते थे। और वो क्या बनाया था? डैम, जिसको अरबी में तो कहते हैं, उर्दू में कहते हैं बंद, और अरबी में आरिम। और हमारे आजकल जो सुनने में आता है वो है डैम, कि पानी को बहुत बड़ी मिकदार में रोक कर रख लेना, जहां जाकर के नदी नाले गिर रहे हैं वो डैम ही बनाए गए हैं, पानी को वहां रोक कर रखते हैं। फारसलना, फरमाया फारदू, बस उन्होंने नाफरमानी की, अल्लाह से, अल्लाह की इताअत से मुंह मोड़ लिया। तो अल्लाह कहते हैं फारसलना अलैहिम, बस हमने भेजा उन पर सैलल आरिमी, बंद का सैलाब, यानी जिस पानी से वो खुश हुआ करते थे कि आज हमारे पास पानी है, अल्लाह ने उसे ही अजाब बना दिया, उसे ही अजाब बना दिया। रिवायतों में बात आती है कि वो जो दीवार थी, उस दीवार के पास अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 2 चूहों को भेज दिया। वो उन्होंने नीचे से वो दीवार पूरी खोखरी कर दी, बोद्दी बना दी, नीचे से काट करके। चूहा से खोद देता है ना किसी भी दीवार हो, तो उस दीवार को उन चूहों ने बोद्दी कर दी। हालांकि उन लोगों ने वहां उस डैम की दीवार के पास कुछ बिल्लियां छोड़ रखी थी, और वो बिल्लियां इसलिए छोड़ रखी थी कि चूहा अगर आए तो ये बिल्लियां उसको पकड़ करके खत्म कर दे, ताकि वो इस दीवार को काट ना सके। अल्लाह का करना जब होता है, अल्लाह का जब अज़ाब आता है, तो फिर कौन रोक सकता है? इतने बड़े जब्बार और काहार की और उस बादशाह की ताकत के सामने कौन अड़ सकता है? तो ऐसी सूरत में उन लोगों ने, जब चूहों ने उस दीवार को नीचे से खोखला कर दिया, तो बारिश बरसी दबा करके,
اور بارش جب برسی تو پانی خوب مقدار میں پہاڑوں سے نیچے آیا ڈیم کے اندر. تو پانی جب آیا اور پانی نے جب دھکا لگایا اس دیوار میں, نیچے سے تو بودی ہو ہی رہی تھی, وہ آرام سے ساری کی ساری دڑام جیسے نیچے گر گئی, اور پورا پانی پورے شہر میں جو شہر تھا پورے کے پورے کو بہا لے گئی. جتنے باغات تھے سب توڑ پھوڑ دیے, پورا ختم کر دیا. تو اس کو قرآن کریم نے بیان کیا ہے, فارسلنا علیہم, پر ہم نے بھیجا. اور یہ کیوں آیا تھا عذاب؟ یہ عذاب کب آتے ہیں؟ جب اللہ کی نافرمانیاں ہونے لگتی ہیں. لوگ سمجھاتے ہیں لیکن سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوتے, اس وقت عذاب آتے ہیں اللہ کے. یہ آج چاروں طرف جو ہو رہا ہے کہ ادھر سیلاب ادھر سیلاب, ادھر سیلاب ادھر سیلاب, یہاں بادل پھٹا وہاں بادل پھٹا, یہ جو کچھ آپ کو آج نظر آ رہا ہے یہ سب اللہ کی نافرمانیوں کا نتیجہ ہے. جب اللہ کی نافرمانیاں ضدی اعتبار سے کری جائیں, ایک تو اللہ کی نافرمانی کے معلوم نہیں ہے بیچارے کر رہے ہیں, ایک یہ کہ معلوم ہے اور ضد کی وجہ سے اور دبا کر رہے ہیں. پوجا پاٹ چل رہی ہے دبا کر کے, اچھی نعمتوں میں رہ رہے, سیب کے باغات ہماچل میں اور ادھر چاروں طرف موجود ہے, اور طرح طرح کے میوے اللہ نے دیے ہیں, بڑی بڑی قیمتی چیزیں دی ہیں ان لوگوں کو, آرام سے مزے لے رہے ہیں. لیکن جب اللہ کا عذاب آیا سب بہا کر لے گئے. ابھی آپ کو سوشل میڈیا پر اور یوٹیوب پر آپ کو جب خبریں سنیں گے جو معلوم ہوگا, وہ بتا رہے لوگ رو رہے ہیں ہمارے سیب کے باغات تھے سب ختم کر دیے, بہت اچھے باغات تھے, پورا ہمارا بسر گزر چلتا تھا. تو پہاڑوں کے رہنے والوں کی زندگی تو ان باغات کے اوپر ہی ہے. ایسی صورت میں وہ باغات ہی اللہ رب العزت ختم کر دے. تو یہ سب کچھ جو ہوتا ہے اللہ کی نافرمانیوں کی وجہ سے ہوتا ہے, جیسا کہ ملک سبا میں اس سے پہلے ہو چکا ہے. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ پہلے سے ہی ہوتا چلا آ رہا ہے کہ سیلابوں کا آنا اور آندھیوں کا آنا اور ہواؤں کا چلنا, یہ سب زلزلوں کا آنا, یہ اسی وقت ہوتا ہے. فَأَعْرَضُوا, جب اللہ کی نافرمانیاں اور لوگ اللہ کی طرف سے منہ موڑ کر دوسری چیزوں کی طرف, خالق سے منہ موڑ کر مخلوق کی طرف لوگ رخ کر لیں. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ, لیکن یہ سیلابوں کے ذریعے پھر کیا بتانا مقصد ہوتا ہے کہ آؤ خالق کی طرف, اس مالک کی طرف جس نے یہ سب کچھ بھیجا ہے. لیکن پھر بھی لوگ نہیں مانتے ہیں, شیطان ان کو کہیں اور لے جاتا ہے دماغ کو. فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ, پس ہم نے بھیجا ان پر سیل العرم, بند کا سیلاب. وَبَدَّلْنَاهُمْ, پھر ہم نے ان کو بدل دیا بِجَنَّتَيْهِمْ, دو باغوں کے ذریعے. جنتین, دو باغ ہم نے ان کے بدلے میں, ان دو باغوں کے بدلے میں دو باغ دیے. یعنی وہ دو باغ جو اتنے اچھے تھے اب کیسے باغ ملیے؟ کانٹوں والی بیریا, کانٹوں والے جھاڑ اور جھاڑیاں, اور پھل جو ہے کسیلے کڑوے اور طرح طرح کے ایسے باغات دیے کہ ان میں آدمی جائے تو کپڑے پھنس جائے, توڑنے کے لیے جائے تو ہاتھ صحیح طریقے ٹوٹ نہ سکے. اور یوں فرمایا, تفسیر ابن کثیر میں یوں فرمایا, اللہ رب العزت نے ایسے باغات ان کو دیے تھے کہ اگر کوئی آدمی اپنے سر پر ٹوکری لے کر کے ان باغوں کے اندر کو اگر خالی ایسے ہی نکل جایا کرتا تھا, اتنے پھل دیتے تھے وہ باغ کہ اگر کوئی ایسے ان کے پاس کو نکل گیا ٹوکری سر پر رکھ کر تو وہ تھوڑی دور میں ہی جا کر کے بھر جایا کرتی تھی بغیر ہاتھ لگائے ہوئے, اوپر سے گر کے اس میں. یعنی اتنا پھل دیا تھا ان کو اللہ رب العزت نے, اتنے ایسے باغات تھے وہ کہ وہ ٹوکری تھوڑی دور جا کر کے سر کے اوپر ہی بھر جایا کرتی تھی, اوپر سے گر کے ہاتھ لگانے کی بھی ضرورت نہیں تھی. لیکن اللہ رب العزت نے جب اللہ کی نافرمانی ہوئی تو ذواتی اکل خمتیوں, جن میں کچھ میوہ تھا کڑوا کسیلا. اب دو باغات جو دیے تھے ان میں کسیلے کڑوے میوے کچے پکے, وَأَصْلٍ, اور جھاڑیاں, ببول کے درخت, ککر کے درخت, بھلا کوئی پھلا ہو ککر, پھر ایسی جھاڑیاں ملی ان کو. وَشَيْءٍ مِّن صِدْرٍ قَلِيلٍ, اور کچھ بیریوں کے درخت. بیری کون سی؟ وہ نہیں جو لگائی جاتی ہے, وہ جو خود بخود اگ جاتی ہے. اور خود بخود جو اگتی ہے بیریا, وہ چھوٹا سا دانہ ہوتا ہے اس کا,
वो खट्टा होता है, मीठा होता है, कोई इतना खास अच्छा नहीं होता है। इसलिए अल्लाह क्या कहते हैं, मिन सिदरिन कलील, कुछ बेरियां थोड़ी सी उसमें दी थी बागात में। ज़ालिका जज़ैनाहुम बिमा कफरू, बदला दिया हमने उनको उस पर के नाशुक्री की। हम अल्लाह कह रहे हैं कि हमने वो बदला उनको इसलिए दिया ये कि उन्होंने हमारी नाफरमानी की, उन्होंने हमारी नाशुक्री की, नासिपासी की। वहल नुजाजी इल्लल कफूर, और हम ऐसे ही बदला दिया करते हैं नाशुक्रों को, जो नाशुक्रे होते हैं अल्लाह का खाकर फिर अल्लाह का न गाए, अपनी हुनरमंदी जिताए और हर चीज में, यहां तक कि जो भी कुछ हम खा रहे हैं, पी रहे हैं, कमा रहे हैं, सब उसमें क्या कहे, अल्लाह की तरफ से। भाई अल्लाह की तरफ से, अल्लाह के पूरा नाम ले। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें दिया है, ये नहीं कि मेरे हुनर से, मेरे कारीगिरी से, मेरी मेहनत करने से ये सब कुछ मिला है, नहीं, अल्लाह ने दिया है। ये है अल्लाह की शुक्रगुजारी। और फिर अल्लाह के हुक्मों को मानना, अल्लाह की इबादत करना, अल्लाह के रसूलों की बातों को मानना, अल्लाह के किताब के मुताबिक जिंदगी गुजारना। फिर अल्लाह ताला और नेमतों में इजाफा कर देते हैं, बढ़ा देते हैं, और खाओ, कोई बात नहीं है। वहल नुजाजी इल्लल कफूर, अल्लाह यूं कह रहे हैं कि हम यही बदला देते हैं उसको जो नाशुक्रा हो, नाशुक्रे को बदला इसी तरीके से मिला करता है। ये ऐसी सख्त सजा बड़े नाशुक्रों को दी जाती है, जो कुफ्र से बढ़कर क्या नाशुक्री होगी, यानी जो कुफ्र करने लगे, अल्लाह का इनकार करने लगे, ऐसे लोगों को ये मिलता है। तो उसका सबा का जो बादशाह था, उसका जो मुल्क था वो मारिब था। सबा में मारिब, जो एक पुर अशजार पहाड़ पर ऐश व इशरत और जनाना खुशहाली में वाक़ा है। गर्ज बेतबार सरसब्जी खुशहाली सामान ऐश से इतजाल, हवा के मारिब उसका मिज़दाक था। बलदतुन तय्यबतुन रब्बुन गफूर, अल्लाह तबारक व तआला की छोटी छोटी बातों पर ऐसा सख्त नहीं पकड़ता। जब अल्लाह की बड़ी नाफरमानी होने लगती है तब पकड़ता है, जलजलों में, सैलाबों में। छोटी नाफरमानियों पर अल्लाह नहीं पकड़ते, दरगुजर करते रहते हैं, कोई बात नहीं, चलो छोड़ दो, क्योंकि अल्लाह बहुत बड़े हैं। छोटी मोटी गलतियों को तो ऐसे ही छोड़ देते हैं, लेकिन जब बड़ी नाफरमानी होने लगे, कुफ्र होने लगे, शिर्क होने लगे, अल्लाह के हुक्मों के साथ ज्यादतियां होने लगे, अल्लाह के नेक बंदों को सताया जाने लगे, तब आते हैं ऐसे बड़े बड़े अजाब। इसलिए अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए नाशुक्री से और बदसलूकी से और कुफ्र से, शिर्क से। अल्लाह हम सब की पूरी हिफाजत फरमाए। सुबहान अल्लाह व बिहम्दी, सुबहानक।